बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बड़ शाइस्ता के प्लेट फॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर ये है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है, तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि चारों तरफ से घिर गई है, फंस गई है। बाकायदा तौर पर सियासतदानों ने उसको हर तरफ से घेर लिया है और मुश्किल में दिखाई दे रही है इस्टेब्लिशमेंट। ये सारा मामला क्या है, इस पर मैं बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि कल रात 3 जलसे हुए पाकिस्तान के 3 शहरों के अंदर। 3 टॉप के लीडर्स ने अपने अपने मदाहीन से, अपने अपने वोटर से, सपोर्टर से, अपने अपने जो हल्का इंतखाब है, यानी जितने उन्होंने वोट पहने हैं, जिनका ख्याल है कि ये लोग हमें वोट देंगे, अब पाकिस्तान के अवाम से बेसिकली उन्हें ख़िताब किया और तीनों ने अपना अपना नुक्ता नज़र पेश किया। एक बंदा तो ज़ाहिर है एहतजाजी है, ਉਹਦੇ दिमाग से हर वाले एहतजाज चढ़िया है। इमरान खान साहब की बात करूँ, इमरान खान साहब जो हैं, कल भी उन्होंने जो फैसलाबाद में ख़िताब किया, बल्कि वो एहतजाज कहना चाहिए, तरला कहना चाहिए, मिन्नत कहनी चाहिए, वास्ता कहना चाहिए, क्योंकि उनकी गुफ्तगू से जो असल बात थी वो यही थी कि अगर मैंने कुछ हो गया पाकिस्तानियों, अगर कुछ मुझे हो गया तो स्टाइल ज़रा उनका ये है ना, मैं ज़रा नकल लाने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे अब मैं नहीं ला सकता, मुझे पता है बंदे को ना इसके लिए एक ख़ास ज़हनी हालत में होना चाहिए, और मैं अल्लाह का शुक्र है कि मुझे कभी उस तरह की लत नहीं पड़ी कि मैं ऐसी किसी ज़हनी हालत में पहुंच सकूं। अल्लाह ताला बचा के रखे, सबके बच्चों को उस लत से बचा के रखे, उस बुरी आदत से बचा के रखे। मेरी नज़र में बुरी आदत है, हो सकता है मम्मी डैडी बर्गर फैमिली के बच्चे वाली ना होती है, मेरे लिए, मैं लोअर मिडिल क्लास का एक आदमी हूँ, मेरी नज़र में बुरी आदत है। तो बहरहाल वो कोशिश मैंने की है, अब वो ज़ाहिर यकीनी तौर पे कामयाब नहीं हुआ कि मेरे पाकिस्तानियों बात सुन लो, गौर से सुन लो, अगर मैंने कुछ होया तो देख लेना, मेरा तो बदला लेना जे। ये एक्चुअली उन्होंने बात की है कि मैनू रब दा ना जे, मैनू इंसाफ दवाना जे। अच्छा, मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि मैं पहले भी एक व्लॉग में कल ये कह चुका हूँ कि यार अगर कोई चीज़ है तो भाई वो सामने लेके आओ। एक वाक़या को, एक जुर्म को, जैसे आप कह रहे हैं कि ऐसा कोई जुर्म होने जा रहा है, ज़ाहिर है किसी को मतलब जान से मार देने की जो एक साजिश है, बहुत बड़ी साजिश है, तो अगर उसको, उस वाक़ये को होने से पहले रोक लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। आप लेके आए सामने, उसमें भी ज़ाहिर है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारे करते हैं। जितनी बातें वो कर रहे हैं वो किसी को नहीं, और को नहीं सुना रहे, ना मरीम ਨੂੰ सुना रहे, ना नवाज शरीफ ਨੂੰ सुना रहे, ना बिलावल ਨੂੰ सुना रहे, ना मौलाना साहब ਨੂੰ सुना रहे, वो सुना इस्टेब्लिशमेंट को ही रहे हैं। उनके सारे शिकवे, सारे गिले, सारी हुजतें, सारी जड़ी है ना, मतलब ताने मेहने जड़े ना, वो मतलब हारे हुए जुआरी की तरह वो सारे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ ही हैं। वो उनको ये बात सुना रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जनाब कुछ भी हो जाए, मेरी जो है ना, आपने फिर मुझे इंसाफ आपने दिलाना है। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। खान साहब, मैं ऑन सीरियस नोट की बात कर रहा हूँ, अल्लाह ना करे किसी के साथ भी ऐसा हो। और मेरी तो आपको पता है, मेरे व्लॉग्स गवाह है, आज से नहीं है, कोई पिछले 1 साल से, 1.5 साल से है कि मैं कहता हूँ कि यार इमरान खान साहब जो हैं वो मतलब लंदन के बीच के ऊपर, वहाँ पर अपने बच्चों के साथ, एक बेटी 2 बेटे, अपनी साबका या मौजूदा हूँ मैंने कन्फर्म नहीं है क्योंकि उन्होंने इससे इनकार नहीं किया। उस दिन शान ने अपने प्रोग्राम में कहा कि हमारी जो जमामा भाभी हैं वो ज़्यादा बेहतर खाना पकाती हैं, कि ये पकाती हैं, इस तरह की बात की। तो उन्हें यह नहीं किया कि साबका भाभी, उसने, इमरान खान साहब ने इस बात पर जोर नहीं दिया, तो इससे शक उभरा है। जमामा भी जो हैं, उन्होंने जमामा खान लिखा हुआ था, फिर जब नून लीग ने उनके घर के बाहर मुजाहरे शुरू किए तो उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर से ख़त्म कर दिया, जमामा खान की जगह पे उन्होंने लिख दिया वहाँ पे जमामा गोल्ड स्मिथ, के देखो मेरा होना कोई तलक नहीं, मेरी तलाक हो गई। बहर वो हुई है नहीं हुई, वो उनका निजी मसला है। तो मैं ये ख्वाहिश मेरी थी कि वहाँ पर जाकर वो ज़रा कोई ज़िंदगी को इंजॉय करें। मैं अब भी ये समझता हूँ कि जितने सियासतदान हैं या आम इंसान हैं, अल्लाह ताला सबको ज़िंदगी सेहत दे के रखे। और लेकिन अगर कोई, इमरान खान साहब सीरियस नोट पे ये बात कर रहे हैं तो इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए सर। मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त को चाहिए कि इमरान खान से रब्ता करें, उन्हें कहे कि जनाब लाएँ, हमें बताएँ आपको किन लोगों पर शक है, हम इंक्वायरी करते हैं भाजी, बाकायदा तौर पर कमेटी बनाते हैं, उस पर इंक्वायरी करते हैं, चेक करते हैं कि ये क्या मामला है, ताकि चीज़ें जो हैं वो गलत सिमत ना इख्तियार कर लें। क्योंकि इससे पहले ऐसा
ہو چکا ہے. پاکستان کی تاریخ اس سے خالی نہیں ہے, یہ باقاعدہ طور پہ ہو چکا ہے. پاکستان کی سب سے مقبول لیڈر جو گزری ہیں پچھلے 30-40 سال کے دوران, وہ بے نظیر بھٹو گزری ہیں. بے نظیر بھٹو کو باقاعدہ اسی طرح سے دھمکی دی گئی تھی پرویز مشرف صاحب کی جانب سے, میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں آپ کو, اور انہوں نے نام لیے تھے. تو اس وقت کی چونکہ پرویز مشرف آپ حکمران تھی, لہٰذا وہ انہوں نے کہا کہ ایویں گلاں جو گل لے گی ایویں میں تو کوئی گل ہی نہیں کی تھی, لیکن وہ پھر ایک واقعہ ہو گیا. اب میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اتنا بڑا لاس ہوا پاکستان کو. عمران خان کا زندہ رہنا لاس ہے نہیں ہے, پولیٹیکلی بات کرے تو 3.5 سال میں تو لگتا لاس ہی ہے, لیکن زندہ رہنا بہرحال ان کا ضروری ہے. پولیٹیکلی زندہ رہیں نہ رہیں, فزیکلی ان کا زندہ رہنا ضروری ہے. تو اس لیے یہ جو چیز ہے یہ خان صاحب کو نام بھی بتانے چاہیے, اور حکومت وقت کو خاص طور پر اس پر کوشش کر کے ان سے رابطہ کریں اور کہا پا جی آؤ تسی کہہ رہے ہو نا کہ کوئی سازش تیار کر رہے ہیں, بند کمروں میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ, تو دسو سانوں نہ اسی ہونی تحقیقات کر لینے, اس پر کمیشن بنا لیں, اس پر تحقیقات ہو جائے گی. دوسری بات جو انہوں نے کی, انہوں نے کہا جی میں اس زہر کو جانتا ہوں جو کھانے کے بعد جو کھانے میں ملا دیا جائے تو بندے کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. ایک ڈاکٹر رضوان صاحب اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, وہ FIA کے ڈائریکٹر تھے لاہور میں, وہ خود ڈاکٹر تھے, اور ان کے بارے میں جو میری معلومات ہیں, ہمارے ایک دوست ہیں امریز خان صاحب, وہ ان کے ساتھ بڑے ان کے مراسم تھے, اور امریز خان صاحب جو ہیں وہ جرنلسٹ ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں. انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ یار وہ بندہ اپنی کیئر ہی نہیں کرتا, سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیئر نہیں کرتے اپنی, ان کو ہارٹ کا پرابلم ہے, ان کو بہت سارے دیگر مسائل ہیں, تو وہ کیئر نہیں کرتے, کام بڑا کر رہا ہے. وہ ان سے بڑے انسپائر تھے مریض خان صاحب, تو انہوں نے مجھے ایک دفعہ یہ بات بتائی تھی. بہرحال خان صاحب کہتے ہیں کہ جناب ان کو زہر دے کے مار دیا گیا. ایک اور شخص کے بارے میں وہ اس طرح کی بات کر رہے تھے. تو الزام جو ہے نا خان صاحب مسلسل سب کے اوپر الزامات ہی الزامات تھے. اس کے مقابلے میں بلاول بھٹو صاحب کی اسپیچ تھی. بلاول بھٹو صاحب نے اپنے جو ان کی حلقہ ہے, یعنی جو ظاہر ہے کہ وہ عوام ہیں کراچی کے, سندھ کے یا پاکستان بھر کے, ان سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہی کہا کہ ہم معاشی معاملات جو ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں سخت فیصلے لینے پڑیں گے, کیونکہ عمران خان نے جو ہے ملک کو دیوالیہ کر دیا. یہ وہ میں جو ان کی ساری بات ہے اس کا ایک جو کرکس ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو انہوں نے یہی بات کی, اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم اصلاحات کروائیں گے, اور اصلاحات کے بعد جو ہے ہم باقاعدہ طور پر الیکشن کی طرف جائیں گے. یعنی یہ بات انہوں نے کلیئر کر دی جو میں کل کے ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی کسی صورت انتخابی اصلاحات سے پہلے الیکشن کی طرف نہیں جانا چاہتی. اچھا, اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بات کی کہ جناب ہمیں مشکل فیصلے لینے پڑیں گے, یعنی پٹرول کی قیمت پائیں ودنی ہے. اچھا, میں آپ سے عرض کروں کہ اس وقت کوئی بندہ جو سب سے زیادہ خلاف ہے نا پٹرول کی قیمت بڑھنے سے, اس کو آپ پاکستان کا حکمران بنا دیں, انہیں کو پائیں بجٹ بنا کے دکھا دیں, تو وہ بھی کہے گا نہیں پٹرول کی قیمت بڑھانی پڑے گی. کیوں؟ اس لیے کہ عمران خان صاحب نے یہ معاہدہ کیا ہے سر IMF کے ساتھ کہ 245 روپے پر لیٹر پٹرول جو ہے وہ بکے گا پاکستان کے اندر. یہ معاہدہ انہوں نے کیا تھا, ریٹن فارم میں موجود ہے, اور IMF کی ویب سائٹ پر بھی معاہدے وہ ڈال دیتے. وہ بڑے چلاک لوگ نے, وہ بڑی شرطاں منواندے نے, اس تو بعد دینا اپنی ویب سائٹ تے پا دینے کہ اے دیکھو جی اے آفر سی انہوں نے اے چو سی اے چیز قبول کر لی ہے, دونوں کے درمیان ایگریمنٹ ہو گیا, یہ ویب سائٹ پہ پڑا, آپ جا کے پڑھ لیں. یہ ایک جو ہے نا باقاعدہ ان کا طریقہ کار ہے. تو عمران خان کے دور میں معاہدہ ہوا ہے, اب پاکستان اس سے مکر نہیں سکتا. مکرے گا تو پیسے نہیں آئیں گے, ڈالر نہیں آئیں گے. جب تک ڈالر نہیں آئیں گے, IMF کے ساتھ آپ کو NOC نہیں ملے گا, تو آپ کے ملک میں کوئی نہ چین کرے گا, نہ سعودیہ کرے گا, نہ قطر کرے, نہ UAE کرے گا, کوئی بھی آپ کو ہیلپ آؤٹ نہیں کرے گا, جس کے نتیجے میں ڈالر جڑا وہ جناب ہے بلے دی بات لگا جائے گا, اور چیزیں مہنگی ہوتی چلی جائے گی, اور جو ہے اپنا سٹاک ایکسچینج وہ بالکل زمین بوس ہوتی چلی جائے گی. یہ صورتحال بنے گی, جس کے نتیجے میں لوگ جو ہیں وہ اپنا پیسہ روک لیں گے, مہنگائی بڑھ جائے گی, اور ڈبل روٹی جو اس وقت فرض کرتے ہیں 65 روپے کی ہے, میرا خیال ہے میں نام نائل ہومز کمپنی کا جہاں سے میں لیتا ہوں, تو 65 روپے کی ڈبل روٹی چھوٹی والی, تو وہ سر 165 کی چلی جائے گی. یہ حالات ہو جائیں گے. تو اس ساری چیزوں کو روکنے کے لیے سخت فیصلے لینے پڑیں گے, اور ان سخت فیصلوں کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ ہم جیسے غریب اور جو محنت کش لوگ ہیں, جو سفید پوش طبقہ, اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, یہ سارا کچھ کیا دھرا جو ہے وہ
जनाब मिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब का है। पैणियाँ ना देते हैं, इसमें कोई शुबे की बात नहीं। ये नून लीग का जो ख़तरा है वो अपनी जगह पर मौजूद है। मरीम नवाज शरीफ साहबा ने गुजरात में कल खिताब किया, बड़ा भरवा जलसा सी भाजी, बड़ा भरवा जलसा सी, और दूर दूर तक लोग थे। अच्छी लाइटिंग की हुई थी, जैसे इमरान खान कहते हैं लाइटिंग इज़ एवरीथिंग, तो वो लाइटिंग इज़ एवरीथिंग वाला मेरा ख्याल मरीम नवाज शरीफ को समझ आ गई, तो उन्होंने अपनी टीम के ज़रिए अच्छी लाइटिंग वहाँ पे करवाई हुई थी और एक भरपूर जलसा था। मैंने देखा एक बुज़ुर्ग आदमी जो है मरीम की तकरीर सुनने के लिए, उसकी एक झलक देखने के लिए एक यानी वो दरख्त नहीं बल्कि एक खंबे के ऊपर चढ़ा हुआ है। ये तस्वीर भी मैंने देखी है, यानी क्लिप देखा है मैंने। तो मरीम साहबा ने बड़े लत्ते लिए हैं सर कल, और जो बात उन्होंने की है, एक तो ये उन्होंने कहा है कि हुण जो करेगा शेर करेगा। वो एक लतीफ़ा है, उन्होंने कहा था कि जनाब मरीम साहबा ने कि जनाब आपने वो लतीफ़ा तो सुना होगा गुजरात वालों कि हुण जो करना है शेर ने करना है। तो क्या वो ये रही थी कि खान साहब जो हुण करना है वो शेर ने करना है, तो अगर आपको वाकई जान का खतरा है तो हमें बताएं। आप मियाँ नवाज शरीफ साहब का ज़र्फ देखेंगे कि आपको सिक्योरिटी शहबाज शरीफ से ज़्यादा दी जाएगी, और हम वैसे नहीं हैं जैसे आप कहते थे कि आप वापस आवागा तो तेरे कमरे जो एसी भी ला देंगे तो पक्खा भी ला देंगे। इमरान खान साहब ने जब वो ट्रंप से मिल के आए थे ना, और बल्कि वहीं पर थे, और वही दौरा जिसमें वापस आकर उन्होंने कहा था मुझे लगता है मैं दूसरी बार वर्ल्ड कप जीता आया हूँ, ये उसी दौरे की बात हो रही। उस दौरे में वहाँ पर खिताब करते हुए उन्होंने जो वहाँ के पाकिस्तानी कम्यूनिटी थी उनसे खिताब करते हुए उन्होंने कहा था कि जनाब मैं वापस आ गया तुम्हारा एसी उतरवाता हूँ, मैं देखता हूँ तुम्हारा एसी कैसे चलेगा। तो मेरा ख्याल है कि वो एसी अब उतरवाना है या लगवाना है, वो मरीम साहबा ने कह दिया कि हुण जो करना है बहू जी शेर नहीं करना है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो मरीम साहबा की बातों से आप समझ लें कि एक बाकायदा तौर पर चीज़ स्मेल मैंने की है, वो ये की है कि उन्होंने कहा जी कि नवाज शरीफ जिस दिन चाहेगा उस दिन इलेक्शन होगा, ये फैसला अब भी शेर करेगा, अब और कोई फैसला नहीं करेगा, ये फैसला नवाज शरीफ करेगा। तो ज़ाहिर है वो उनकी बेटी हैं, और मियाँ साहब ज़ाहिर है 3 बार प्राइम मिनिस्टर ने, तो उन्होंने तो चाहिए सी ना कि अपने प्यो दी जे करानी है, तो उन्होंने जे करवाई सर, वहाँ पर बाकायदा जे करवाई हैं। बाकी हमजा साहब ने भी वहाँ पर बड़ा पुरजोश खिताब किया है। मगर मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इन तीनों चीज़ों को बताने के बाद मैं जो आपके शुरू में मैंने बात की थी वो ये थी कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो चारों तरफ से घिर गई है, सियासतदानों ने घेर लिया, मुश्किल में आ गई इस्टेब्लिशमेंट बाकायदा तौर पे। और वो कैसे आ गई, अब मैं एक एक करके आपके सामने बात रखने लगा हूँ। देखें, इस्टेब्लिशमेंट के जो सबसे ज़्यादा लाडले थे पिछले 11 साल के दौरान वो थे जनाब ये इमरान खान साहब। इमरान खान साहब हुकूमत से गए और उसके बाद से, बल्कि हुकूमत से जाने से पहले से वो इस्टेब्लिशमेंट के नाल इट खड़का शुरू कर चुके थे, और वो बाकायदा तौर पर जितने इशारे जितनी बातें वो करते रहे कि न्यूट्रल जानवर होता है। जनाब न्यूट्रल तो कुछ नहीं होता, न्यूट्रल तो जानवर होता है, इंसान को तो अल्लाह ने ऑप्शन ही नहीं दी। ये आपने सारी बातें सुनी हुई। फिर जनाब के पंजाब के अंदर 30 MPs थे, वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाना चाहते थे। दसो यार फॉरवर्ड ब्लॉक की हिमायत कर रहे पहलवान, इतना असूली आदमी है, फॉरवर्ड ब्लॉक की हिमायत कर रहे। खैर अपने लोटे होने तो जनाब वो बड़े लोटे ने, तो जो दूजे दे होना चाहन तो जनाब कह रहे थे वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाना चाहिए, आज़ादी चाह रहे थे। क्या बात है तेरी खान साहब, अच्छा जी। वो कहते जनाब वो आना चाहते थे, लेकिन मुख्तदर हलकों ने उनसे कहा कि आप जहाँ पर हैं वहीं पर रहें। अच्छा, फिर वो कहते जी मुझे खुल के काम ही नहीं करने दिया, और जो मैं तो कहता था कि मुझे कहते थे कि जनाब आप ये जो है एहतसाब ना खेलें, काम की तरफ तवज्जो दें। ये कौन कहता था जनाब, ये भी ज़ाहिर वो कहते इस्टेब्लिशमेंट कहती थी। फिर कहते जनाब मेरी इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई जो हुई थी वो उस्मान बुज़दार की हुई थी, वो कहते थे बदल दो, मैं कहता था नहीं बदलना। तो उन्होंने जितनी बातें की हैं सारी एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। उनके वीलॉगर्स ने, उनके जो चाहने वाले ट्रेंड मेकर्स हैं, यानी ट्विटर के ऊपर फेसबुक के ऊपर, उन सब ने जितनी भी ट्रेंड्स चलाए हैं वो सारे इस्टेब्लिशमेंट के सरबरा यानी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के ख़िलाफ़ चलाए हैं। अच्छा, फिर वो चीफ जस्टिस जो ज़ाहिर थे बल्कि हैं अभी जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, उनके बारे में बहुत ही घटिया और फजूल किस्म की गुफ्तगू जो है वो की गई, ट्विटर के ऊपर भी की गई, उनके शॉर्ट्स बना के यूट्यूब के ऊपर चलाए गए। तो ये सारा कुछ किसी ने किया, ये जनाब ये इमरान खान के इमरानडूज़ ने किया, और ज़ाहिर है कि इमरान खान की मर्ज़ी से किया। तो सारी की सारी वो चीज़ किस पर डाल रहे हैं,
اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. دوسری بات آ جائے, دوسری بات یہ ہے کہ جناب مسلم لیگ نون, جو میں پہلے آپ کو اس کل والے ولاگ میں بتا چکا ہوں کہ مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ سانو یہ سچا پیار نہیں ملا اسٹیبلشمنٹ کا, اور ہمارے ساتھ ڈبل گیم ہو رہی ہے. اور ان کے جو نون لیگ کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں, ویسے تو وہ ایک انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں نجم سیٹھی صاحب, ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب جنرل باجوہ جو ہیں وہ نئے انتخابات چاہتے ہیں, اور جو وہ چاہتے ہیں کہ انتخابات ہوں. اور اب یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نون لیگ جو ہے وہ جنرل باجوہ کو انڈر پریشر کر رہی ہے. اچھا, اور یہ اس کو دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہی ہے, اور عمران خان جو ہیں وہ جنرل باجوہ کو دباؤ میں لا سکے یا نہیں لا سکے, لیکن نون لیگ لانے کی کوشش کر رہی ہے. یہ میرا خیال ہے, ہو سکتا ہے کہ آپ اس پہ مطلب آپ کا خیال ڈفرینٹ ہو. اچھا, اب پھر آ جاتے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف. پیپلز پارٹی جو ہے وہ تو شروع سے اسٹیبلشمنٹ نے کبھی ان کے ساتھ دل و پیار نہیں کیتا سر. وہ تو شروع سے کیا کہنا چاہیے ان لوگوں میں شامل ہیں جو اہل صفا مردود حرم کہلاتے ہیں. ان کے ساتھ تو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مطلب آہنی ہاتھ سے نپٹا گیا ہے. بھٹو صاحب سے شروع ہو جائیں اور اس کے بعد چلتے چلے آئیں, زرداری صاحب کی اس میں جیل بھی ڈال لیں, بے نظیر صاحبہ کی شہادت بھی ڈال لیں, ان کے کارکنوں کی شہادتیں ڈال لیں. ایک نہیں ہے سر, سینکڑوں ہزاروں ہیں, ان گنت مسالے ہیں. مطلب وہ مثالیں جو ہیں نا وہ اتنی زیادہ ہیں کہ اگر آپ سنانا شروع میں کروں گا تو پھر میرا خیال 2 گھنٹے لگ جڑ گے. اتنا ٹائم آپ کے پاس بھی نہیں, میرے پاس بھی نہیں. تو وہ بھی چاہتے ہیں کہ اس وقت پائن پھسے نے وڈے بھائی نا, تو لہٰذا انہاں دا نا کڑکا کٹتا جائے, انہوں نے کہا جائے کہ نہیں کاکا ہوں ادھروں محبت مکا کہ ساڈے پوری محبت پا. تو اس طرح کر کے وہ بھی پھنسے ہوئے. جو ہیں اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب, ان کا ایشو بھی یہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری لڑائی تو نکے کے ابے کے ساتھ, ٹھیک ہے. وہ نکے کا ابا کسے کہتے تھے, عمران خان کو. تو ابا کنوں کہتے تھے, اسٹیبلشمنٹ کو. اب نکے دے ابے نے اپنے نکے نو جھولی جو لاتا تھلے, تو ابھی بھی وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہوئی ہے. یہ دیکھیں یہ سیاستدان ہوتے ہیں نا, یہ بڑے چلاک لوگ ہوتے ہیں. یہ اپنے فائدے ضرور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ پرانی باتیں بھولتے نہیں ہوتے نا, ان کو ذہن میں رکھتے ہیں, ان سے سبق سیکھتے ہیں اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں. میں آپ سے عرض کروں کہ یہ حکومت کے لوگ ہیں یا اپوزیشن کے لوگ ہیں. یہ آپ حکومت میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں جناب اختر مینگل صاحب, حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ جناب محسن داوڑ صاحب, حکومت میں بیٹھے ہوئے ایم کیو والے. یہ سب لوگ جو ہے نا انہوں نے اندروں کو چیچی ہے اسٹیبلشمنٹ دے ہوتے ہیں. عمران خان تے بڑا کھل کے اظہار کر رہے ہیں. لہٰذا لگتا یہ ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ سب سے زیادہ خطرے میں ہے. اور جو سیاسی گیم کی بات کر رہا ہوں, ادروائز تو پاکستان اس وقت بہت مشکل میں ہے نا اکنامیکلی. میں آپ سے سچی بات کہہ رہا ہوں, بالکل اس میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں ہے. جو سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں, اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ عمران خان کے اقدامات نے پاکستان کو سٹیک پہ لگا کے رکھ دیا. اس وقت اکنامیکلی پاکستان ایویں ہوا جی کھلوتا آ جائے, یہ حالات اس وقت پاکستان کے ہوئے. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سب لوگ جو ہیں یہ انہوں یہ جڑے حکومت والے نے انہوں نے کچیچی بڑی ہے. میاں نواز شریف کتنے بول سکتا ہے بہو جی جو اندل ہوئی, ٹھیک ہے, ان کو کچیچی بڑی ہے. اور یہ جو ہیں اپنا عمران خان صاحب, یہ باقاعدہ طور پر نام تو نہیں لے رہے لیکن باقاعدہ اشارے کر رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ جب کہا جائے تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ کون سی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے پاکستان کی, کون تھی, ٹھیک ہے. وہ عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر بات کرتے ہیں. تو پھنس کون گیا اس وقت, پھنس جناب اس کو اسٹیبلشمنٹ گئی ہے کہ اسی کنوں چھڑیے تے کنوں پھڑیے, کدے نہ ٹریے. ان کے پاس جو اس وقت رول بنتا ہے وہ صرف یہی بنتا ہے, جیسے وہ کہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک دفعہ کہ حکومت جو ہے وہ آئین کے تحت بنی ہوتی ہے اور ہم اس کی بات ماننے کے پابند ہیں آئینی اعتبار سے. لہٰذا ہم نیوٹرل ہیں, ہم جو ہیں وہ اے پولیٹیکل ہے اور ہمیں سیاست میں مت گھسیٹا جائے. یہی رول اس وقت ان کا بنتا ہے. اور جو باتیں ہو رہی ہیں اس میں سے بچنے کا اور اپنے آپ کو بالکل عزت ان کی باقاعدہ طور پر ہے. میں تو بڑی دل سے عزت کرتا ہوں سر. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ہمارے لیے جانے دیتے ہیں, ہمارے ملک کے لیے ان کی شہادتیں ہیں, تو میں تو بڑی دل سے عزت کرتا ہوں. لیکن اس وقت جو پولیٹیکلی دیکھا جائے تو وہ پاکستان کا سب سے بڑا فریق ہے, نیوکلیس ہے. اور پہلی بار ہوا ہے کہ نیوکلیس پائن پھنس گیا ہے اور الیکٹران پروٹون جڑے نے ارد گرد گھوم کے نا وہ مطلب وار کر رہے ہیں, وہ ارد گرد نہیں گھوم رہے, وہ وار کر رہے ہیں. یہ ایک صورتحال, ایک اینگل جو ہے وہ میرے ذہن میں یہ ہے. مجھے لگتا ہے صحیح ہے, پتہ نہیں, ہو سکتا ہے آپ کو میری جو مجھے لگ رہا ہے وہ آپ کو نہ لگ رہا ہو, لیکن یہ ہے کہ اس وقت جو ہے پاکستان کے اندر ساری سیاسی جماعتیں ون پیج پر چاہتے نہ چاہتے ہیں
اور وہ کیا ون پیج ہے کہ جناب سانو تہاڈا سچا پیار کوئی نہیں جی ملیا. کس کو کہہ رہے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کو. سانو تہاڈا سچا پیار کوئی نہیں ملیا تو لہٰذا بہو جی وہ انہوں کہہ رہے ہیں, حکومت کہہ رہی کہ تو دا ساتھ چھڑ دے, یہ جی سپورٹ ہو رہی عمران دی نہ کی جائے. عمران کہہ رہے کہ تھی یہاں کا ساتھ چھڑ دیو. وہ بیچارہ ہوں وچکار کھلوتا ویکھدا پیا کہ میں ہوں کراں کی, چڑی بیچاری کی کرے تو ٹھنڈا پانی پی مرے, کتنے جاوے سر. یہ صورتحال اسٹیبلشمنٹ کی بنی ہوئی ہے. بہرحال وہ بڑے چلاک لوگ ہیں سر, وہ کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈ لیتے ہوتے ہیں, ان کے پاس کئی راستے ہوتے ہیں. طاقتور ہوتا ہے نا, طاقتور, اور ڈاڈے کا ستا بھی دا سو ہوتا نا سر, وہ راہ لب لینا ہوتا ہے تو وہ کوئی راستہ نکال لیں گے. لیکن اس وقت صورتحال جو ہے انہوں نے راہ نہیں پہ لبتا. مجھے ابھی تک یہی لگ رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ میرا ویلاگ جب آپ تک پہنچے وہ تو صورتحال ہی بدل گئی ہوئے. بہو جی پاکستان ہے گا, اتنے کسی وقت کبھی بھی کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. فی الوقت اتنے ملتے گلے ویلاگ.